सुप्रीम कोर्ट का पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात 90 दिन में करवाने का हुक्म। 5 रुकनी बेंच ने 3-2 की अक्सरियत से फैसला सुना दिया। सदर का खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में इंतखाबात की तारीख का फैसला कालादम सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया। सदर मुमलिकत का 20 फरवरी का ऑर्डर पंजाब की हद तक दुरुस्त है। असेंबली गवर्नर के हुक्म से तहलील हो तो इंतखाबात की तारीख देना भी गवर्नर की जिम्मेदारी है। अगर असेंबली गवर्नर के हुक्म से तहलील ना हो तो इंतखाबात की तारीख देने की आईनी जिम्मेदारी सदर मुमलिकत की है। सदर मुमलिकत इलेक्शन कमीशन से मशावरत के बाद पंजाब में इंतखाबात की तारीख दें। इलेक्शन कमीशन 90 दिन की डेडलाइन पर अमल करते हुए सदर को इंतखाबात की तारीख तजवीज़ करे। अगर इलेक्शन कमीशन 90 दिन में इंतखाबात नहीं करवा सकता तो कम से कम वक्त में इंतखाबात की नई तारीख तजवीज़ करे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा भी इलेक्शन कमीशन से मशावरत करके इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। गवर्नर KP ने असेंबली तहलील होने के बाद इंतखाबात की तारीख का ऐलान न करके आइन की खिलाफ वर्जी की। विफाक की जिम्मेदारी है कि इंतखाबात आइन में दी गई मुद्दत में करवाए। निगरान हुकूमतें इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के लिए मुआवनत फराहम करें। आज खुद नोटिस गैर जरूरी जल्दबाजी में लिया गया, काबिल समाअत ही नहीं, कार्रवाई मुस्तरद करते हैं। मुकदमे की अज खुद कार्रवाई हकीकत और हालात की नजर में गैर मुनसिफाना है। फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का इख्तिलाफी नोट भी शामिल। इख्तिलाफी नोट के मुताबिक जस्टिस याहिया आफरीदी और जस्टिस अतर मिनल्ला के फैसलों से इत्तफाक करते हैं। यही आईनी मामला पहले ही सूबाई हाई कोर्ट में जेर समाअत और जेर इल्तवा हैं। सूबाई हाई कोर्ट की आईनी हदूद में आज खुद मुदाखलत नहीं की जा सकती। ये सूबाई आईनी अदालतों की आज़ादी के खिलाफ है। सुप्रीम कोर्ट की हालिया कार्रवाई हाई कोर्ट में जारी कार्रवाई में रुकावट का सबब बनी है। हाई कोर्ट को इन आईनी मामलात पर 3 दिन में फैसले का हुक्म देते हैं। दोनों जजेस ने जस्टिस याहिया आफरीदी और जस्टिस अतर मिनल्ला के नोट से इत्तफाक करते हुए अपने अक़लियती फैसले में फुट नोट भी शामिल किया, जिसमें कहा गया है कि जस्टिस याहिया आफरीदी और जस्टिस अतर मिनल्ला का 23 फरवरी का फैसला केस रिकॉर्ड का हिस्सा है। इस केस के रिकॉर्ड में 5 नहीं 7 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान के फैसले मौजूद हैं। 4 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने पिटीशन को डिसमिस किया। 3 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने पिटीशन को मेंटेनेबल करार दिया। 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने कहा कि हम एग्री करते हैं जो फैसला 23 फरवरी को 2 दीगर अराकीन जस्टिस याहिया आफरीदी साहब और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने तहरीर की है अपने नोट्स कि ये पिटीशंस मेंटेनेबल नहीं है, ये काबिल समाअत नहीं है। और साथ उन्होंने कहा कि हम ये भी समझते हैं कि वो जो 2 जज साहिबान के फैसला जात हैं वो आज के इस फाइनल ऑर्डर का हिस्सा हैं। तो मेरे ख्याल में इसके बाद ना रिव्यू की ज़रूरत है ना फर्दर तशरीह की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला 2 नहीं 4 जजेस ने मुस्तरद किया। फैसला 3-2 नहीं 4-3 का है। रिकॉर्ड के मुताबिक 4 जजेस ने दरखास्तों को मुस्तरद किया है। अटॉर्नी जनरल और वजीर कानून का 2 टोक मौक़िफ़। अटॉर्नी जनरल बैरिस्टर शहजाद अता अलही ने कहा कि केस रिकॉर्ड के मुताबिक 7 में से 3 जजेस ने इन दरखास्तों को मंजूर किया। विफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ बोले, दरखास्तें 4-3 के फर्क से खारिज हुई हैं। अपील में जाने की जरूरत नहीं है। फैसले में ना कोई नजरसानी का नुक्ता है ना ही आईनी तशरीह का। आज ये फैसला हुआ है कि असल में यूनानिमस फैसला है। जो डिसेंटिंग जज हैं वो ये कह रहे हैं कि जब हाई कोर्ट की जजमेंट आ चुकी है कि 90 दिनों में इलेक्शन होना है तो हमें जरूरत नहीं। इस लिहाज से जो हमारा मौक़िफ़ है वो तो 5 जजेस ने तस्लीम किया है और ये 5-0 से ये जजमेंट हुई है कि 90 दिनों के अंदर इलेक्शन होने हैं। PTI ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुतफिका करार दे दिया। फवाद चौधरी ने कहा कि इख्तिलाफी नोट लिखने वाले जजेस ने भी 90 दिन में इलेक्शन से इख्तिलाफ नहीं किया। हाई कोर्ट के 90 दिन में इलेक्शन कराने के फैसले को गलत करार नहीं दिया है। PTI के वकील बैरिस्टर अली जफर ने कहा, ये 5 जजेस का ही फैसला है, बाकी जजेस बेंच से अलग हो चुके। सुप्रीम कोर्ट का फैसला वाज़ेह है कि 90 दिन में इलेक्शन कराए जाएंगे। फैसले से आईनी और कानूनी बहरान खत्म हो गया। 5 मेंबर बेंच ने सबने एक ही चीज कही, 90 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया। लेकिन एक फिजा मुल्क में बनी हुई है कि फिर भी शायद 90 दिन में इलेक्शन ना हो। मैं आज अपनी पार्टी की तरफ से, पाकिस्तान की अवाम की तरफ से फिर से अपने सुप्रीम कोर्ट को
یہ پورا یقین دلاتا ہوں کہ ہم سب آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آج کے فیصلے کے بعد جو ہم نے جیل بھرو تحریک تھی اس کو ہم نے اب ختم کیا اور انشاءاللہ ہفتے کو ہم پورا لانچ کر رہے ہیں اپنی الیکشن کیمپین. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے کہا ہے کہ عدالتی فیصلے کے بعد بھی ملک میں فضا بنی ہوئی ہے کہ شاید الیکشن وقت پر نہ ہو. سپریم کورٹ کو وہ یقین دلاتے ہیں کہ قانون کی حکمرانی کے لیے قوم آپ کے ساتھ ہے. کہا عدالتی فیصلے پر وزیر قانون کا باہر شرمناک ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن میں تاخیر ہوگی تو عوام بھول جائیں گے، لیکن اب یہ جو مرضی کر لے عوام نہیں بھولیں گے. الیکشن ضرور ہوں گے. چیئرمین پی ٹی آئی کا عدالتی فیصلے کے بعد جیل بھرو تحریک ختم کرنے اور ہفتے سے الیکشن مہم شروع کرنے کا اعلان. عمران خان نے ایک بار پھر خود پر حملے کا خدشہ بھی ظاہر کر دیا. کہا پہلے کہا جان کو خطرہ ہے تو حملہ ہوا، پھر کہہ رہا ہوں کہ میری جان کو خطرہ ہے. ٹیپ بنا کر رکھی ہوئی ہے کہ کون مجھے قتل کرنا چاہتا ہے. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے ملاقات. سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد پارٹی کے آئندہ لاہے عمل پر مشاورت. عمران خان نے کہا سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد متعلقہ ادارے بلا تاخیر عمل درآمد کے لیے اقدامات کریں. تحریک انصاف انتخابی مہم میں اب تیزی لائے گی. پرویز الہی بولے ملک کو نواز شریف، شہباز شریف یا مریم نواز کی خواہشات پر نہیں، آئین کے مطابق چلنا ہے. اب معزز عدلیہ مریم نواز کے عدلیہ پر حملوں کا بھی نوٹس لے. گورنر خیبر پختونخوا غلام علی کا کہنا ہے کہ انتخابات کے معاملے پر سپریم کورٹ کے فیصلے پر مینوان عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا. الیکشن کے لیے تاریخ الیکشن کمیشن سے مشاورت کے بعد دیں گے. الیکشن کمیشن پاکستان کے سامنے بھی امن و امان کی صورتحال رکھیں گے. الیکشن کمیشن کا سپریم کورٹ کے فیصلے پر غور. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اجلاس. صدر کو لکھے جانے والے خط اور پنجاب اسمبلی الیکشن کے لیے تاریخ تجویز کیے جانے کا امکان. فیصلہ آباد میں پی ٹی آئی کارکنوں کا صحافیوں پر تشدد، تھپڑ مارے، مکے برسائے. فاروق حبیب کی پریس کانفرنس کے دوران نعرے لگانے سے منع کرنے اور کیمرہ کے سامنے سے ہٹنے کا کہنے پر پی ٹی آئی کارکن آپے سے باہر ہو گئے. فاروق حبیب کے روکنے کے باوجود کارکن باز نہیں آئے. صحافیوں نے پریس کانفرنس کا بائیکاٹ کر دیا. جی ٹی ایس چوک پر احتجاج کیا. اس موقع پر بھی پی ٹی آئی کے مشتعل کارکنوں نے صحافیوں کو دوبارہ سے تشدد کا نشانہ بنایا. بڑا کام کر رہے ہو آپ کو پتہ ہے آپ عدالت جا رہے ہیں اور آپ جو ہے وہ مسلح لوگوں کو ساتھ لے کے آئے ہیں اور آ کے آپ نے جو ہے وہاں پہ چڑھائی کر دی ہے. کوشش کریں گے کہ اس کو اریسٹ کیا جائے. تو باقی تو جناب وہ 6 دن کو 8 دن بعد انہوں نے چیخیں ان کی آئی ہیں نا، اس کی آپ کو پہلی رات ہی جو ہے وہ چیخیں سنائی دیں گی. وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے عمران خان کی گرفتاری کا اشارہ دے دیا. کہا عمران خان کی طرف سے جوڈیشل کمپلیکس پر حملہ عدالتوں پر حملہ تھا. عمران خان نے عدالتوں پر روب جمانے کے لیے غنڈہ گردی کی. پوری کوشش ہے کہ عمران خان کو اس کیس میں پکڑیں. باقی لوگوں نے تو جیل میں 4 سے 6 دن گزارے. عمران خان سے 1 دن نہیں گزارا جائے گا. عمران خان ایک فتنہ ہے. جب تک سیاست میں ہیں تب تک ملک میں نہ سیاسی استحکام آئے گا نہ معاشی استحکام رہے گا. عمران خان ہجوم نما پراشتعال لشکر لے کر جوڈیشل کمپلیکس پہنچے. کارکن اسلحہ ڈنڈوں سے لیس تھے. سی سی ٹی وی کیمراز بینچز سمیت سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا. احاطہ عدالت میں پولیس اور دیگر سیکورٹی اداروں کے لوگوں کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی. جوڈیشل کمپلیکس اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہنگامہ آرائی کے مقدمات عمران خان سمیت پی ٹی آئی کے 21 رہنماؤں کے خلاف درج. 250 کارکن بھی نامزد. دہشت گردی، کار سرکار میں مداخلت، سرکاری اہلکاروں سے مزاحمت کی دفعات شامل.
توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو گرفتار کر کے 7 مارچ کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم. ناقابل ضمانت وارنٹ سے متعلق تفصیلی فیصلہ جاری. عدالت نے کہا کہ عمران خان ضلع کچہری سے چند منٹ کی دوری پر تھے. عمران خان عدالتی پیشیوں کو اپنی ترجیحات کے مطابق رکھ رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کا ٹیرین وائٹ کیس سے متعلق ریفرنسز ریکارڈ پر لانے کا حکم. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے سوال کیا کیا یہ معاملہ الیکشن ٹرائیبیونل میں گیا ہے. درخواست گزار کے وکیل نے کہا معاملہ الیکشن ٹرائیبیونل میں گیا مگر فیصلہ نہیں آیا. عدالت نے پوچھا اگر تفصیلات غلط جمع کرائی گئی ہوں تو الیکشن ایکٹ کیا کہتا ہے. الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ اگر تفصیلات غلط ہوں تو یہ کرپٹ پریکٹس میں آئے گا. جسٹس عامر فاروق بولے غلط تفصیلات پر الیکشن کمیشن نے 120 دن کے اندر ایکشن لینا ہوتا ہے. اگر الیکشن کمیشن نے ایکشن نہیں لیا تو پھر بس نہیں لیا. مزید سماعت 8 مارچ تک ملتوی. اثاثے ہوں یا اولاد ظاہر نہ کرنے پر نااہلی ہوتی ہے. پارٹی سربراہ چاہے MNA ہو یا نہ ہو یہ قانون لگے گا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ کا موقف. کہا عمران خان نے جھوٹا بیان حلفی جمع کروایا ہے. عمران خان عدالتوں سے بھاگنے میں ماسٹر ہیں. عمران کے وکیل عدالت کا دائرہ اختیار چیلنج کرنے کے بجائے میرٹ پر دلائل دیں. مہنگائی نے اگلے پچھلے سارے ریکارڈ توڑ دیے. 43 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ کر مہنگائی کی شرح 31.5% ہو گئی. اپریل 1975 میں مہنگائی کی شرح 29.3% تھی. کسانوں کو بجلی پر 3 روپے 60 پیسے کی رعایت واپس لے لی گئی. زرعی صارفین کو 1 یونٹ بجلی اب 16 روپے 60 پیسے کی پڑے گی. ڈالر اوپن مارکیٹ میں 7 روپے مہنگا ہو کر 274 روپے کا ہو گیا. انٹربینک میں ڈالر 4 روپے 61 پیسے مہنگا ہو کر 266 روپے 11 پیسے کا ہو گیا. ڈیزل پر پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی 5 روپے بڑھا کر 45 روپے کر دی گئی. پیٹرول پر لیوی پہلے ہی 50 روپے ہے. مٹی کے تیل پر لیوی 7 روپے 77 پیسے بڑھا کر 8 روپے 2 پیسے کر دی گئی. 1 تولہ سونا 2700 روپے مہنگا ہو کر 1,97,100 روپے کا ہو گیا. اگر کم کیے کوئی فائدہ ہے 5 روپے کم کرنے سے. 30 روپے بڑھائیں گے اور 5 روپے کم کریں گے اس سے عوام پہ کیا اثر پڑے گا. جب یہ بڑھانے پہ آتے ہیں تو یہ بہت زیادہ 30 40 50 بڑھا دیتے ہیں. 5 روپے کی کمی کی تھی یہ نہ قوم کا گلا کٹ کے مار چڑھانا. 5 روپے سے تو ہمارا کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے. اونٹ کے منہ میں زیرے کی بات ہے. 5 روپے کم کر دیے. کم از کم ان کو 50 40 50 روپے تو کم اور کرنے چاہیے تھے. عوام نے 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے کی کمی کو ناکافی قرار دے دیا. کہا اس سے مہنگائی پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. 5 روپے کی کمی کے بعد 1 لیٹر پیٹرول 267 روپے کا ہو گیا. 1 کلو LPG 11 روپے 56 پیسے اضافے کے بعد 277 روپے 77 پیسے کی ہو گئی. سپریم کورٹ رولز کے تحت چیف جسٹس یا رجسٹرار کو جج کا بینچ بدلنے یا اس میں کمی کا اختیار نہیں. اچانک بینچ تبدیل کیے جانے پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس یاحیہ آفریدی کا تحریری حکم جاری. 2 رکنی بینچ کے فیصلے میں کہا گیا کہ عدالتی بینچ نے رجسٹرار سے پوچھا کہ یہ تبدیلیاں کیوں کی گئی ہیں. رجسٹرار نے کہا کہ چیف جسٹس نے اسٹاف افسر ارشاد کے ذریعے کہا کہ بینچ تبدیلی کا نوٹ بنایا جائے. رجسٹرار نے روسٹر کا کاغذ پیش کیا. اس پر صرف یہ لکھا تھا منظوری کے لیے پیش کیا جاتا ہے. رجسٹرار نے کہا کہ چیف جسٹس کے انیشیل سے اس نوٹ کی منظوری دی گئی. دستاویز میں بینچز تبدیل کرنے کی کوئی وجہ بیان نہیں کی گئی. بینچ کی تشکیل اور مقدمات کے تقرر میں شفافیت قائم کی جائے. سپریم کورٹ نے وزیر اعظم شہباز شریف کو گلگت بلتستان میں ججز تعیناتی سے روک دیا. گلگت بلتستان میں ججز تعیناتی کے خلاف کیس کے فیصلے تک تعیناتیوں پر حکم امتناع جاری. دفاع کی حکومت نے جواب دینے کے لیے مزید 1 ہفتے کا وقت مانگ لیا. وزیر اعلیٰ GB کے وکیل مخدوم علی خان کی مخالفت. کہا 1 سال سے مقدمہ زیر التوا ہے پھر بھی ججز تعیناتیاں کی جا رہی ہیں. جسٹس اعجاز الحسن نے کہا جو ججز 4 سنبھال چکے انہیں نوٹس دینے کی قانونی حیثیت آئندہ سماعت پر طے کریں گے. سپریم کورٹ نے GB سپریم اپیلیٹ کورٹ میں تعینات ججز کو بذریعہ رجسٹرار نوٹس جاری کر دیا. مزید سماعت 15 مارچ تک ملتوی. ججز تعیناتی کے خلاف وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے سپریم کورٹ سے رجوع کر رکھا ہے.
FIA का फरहत शहजादी को पाकिस्तान लाने के लिए इंटरपोल से राबते का फैसला। FIA ज़राए के मुताबिक फरहत शहजादी को वापस लाने के लिए वजारत दाखिला से इजाज़त मांग ली गई। इश्तिहारी करार देने के लिए अदालत से रेड वारंट हासिल किए जाएंगे। फरहत शहजादी के खिलाफ एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। इजारों की तस्दीक का इल्जाम। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सखर ने मरीम नवाज को 10 मार्च को तलब कर लिया। मरीम नवाज को नोटिस जारी। डायरेक्टर साइबर क्राइम SSP सखर भी तलब। PTI सखर के जिले सदर जहीर बाबर ने मरीम नवाज पर मुकदमा दर्ज करवाने की दरख्वास्त दी थी। रहनुमा PTI असद उमर 30 दिन के लिए नजरबंद हैं। सरकारी वकील की लाहौर हाई कोर्ट में रिपोर्ट। कहा नजरबंदी के खात्मे की दरख्वास्त हुकूमत से की जा सकती है। अदालत की दरख्वास्त गुजार मिसेस असद उमर को रिपोर्ट पढ़ने की हिदायत। समाअत 10 मार्च तक मुलतवी। जेल भरो तहरीक के दौरान गिरफ्तार PTI रहनुमाओं से फौरी मुलाकात कराने की दरख्वास्त पर हुक्काम को कानून के मुताबिक 2 हफ्ते में फैसला करने का हुक्म। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा, गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क भर में डिजिटल मरदमशुमारी का आगाज। चीफ मरदमशुमारी कमिश्नर का कहना है कि मरदमशुमारी से मुतालिक तमाम सूबों को ऑन बोर्ड लिया गया है। मरदमशुमारी का पहला मरहला 1 से 15 मार्च तक होगा। 1 माह बाद कौम को मरदमशुमारी के आदाद शुमार के नताइज दिए जाएंगे। 13 जनवरी 2022 को मुश्तरका मफादात काउंसिल ने डिजिटल मरदमशुमारी का हुक्म दिया। पब्लिक अकाउंट कमेटी ने रिटायर्ड जजेस और जनरल्स को मिलने वाली मुराद का रिकॉर्ड तलब कर लिया। चेयरमैन नूर आलम खान ने कहा कि ऑडिट हुकाम, प्लॉट्स और पेंशन समेत आइंदा हफ्ते तमाम रिकॉर्ड फराहम करें। मुल्क डूब रहा है, अगर किसी की जान को खतरा है तो घरों में अदालत लगाएं। कमेटी के अरकान ने कहा कि जस्टिस काजी फाइज ईसा पैदल चल सकते हैं तो बाकी जजेस क्यों नहीं। कमेटी ने VIP मूवमेंट के दौरान ट्रैफिक को रोकने की ममानियत कर दी। एंटी करप्शन पुलिस बुज़दार काबीना में मुशीर अब्दुल हई दस्ती को अब तक गिरफ्तार नहीं कर सकी। लाहौर हाईकोर्ट मुल्तान बेंच ने अब्दुल हई दस्ती की मार्च तक बुरी जमानत मंजूर कर ली। गुज़श्ता रोज एंटी करप्शन पुलिस ने मुजफ्फरगढ़ में अब्दुल हई दस्ती के घर पर छापा मारकर 15 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत की मुल्की और गैर मुल्की करेंसी बरामद की थी। PTI अरकान असद उमर, अली अवान और राजा खुरम नवाज के कौमी असम्बली से इस्तीफों की मंजूरी का नोटिफिकेशन मुअत्तल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को ज़िमनी इंतखाबात से रोक दिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए, पहले आप कह रहे थे इस्तीफे मंजूर नहीं हो रहे, अब आप कह रहे हैं कि गलत मंजूर किए। वफाकी वजीर शहरी रहमान का सदर आरिफ अलवी से आईनी अख्तियार से तजावुज़ करने पर माफी मांगने का मुतालबा। कहा सदर ने इंतखाबात की तारीख का ऐलान वापस लेकर साबित कर दिया कि हुक्म गैर आईनी दिया था। सदर अवली इससे पहले इमरान खान की गैर आईनी सिफारिश पर कौमी असम्बली भी तहलील कर चुके हैं। वो बतौर सदर काम करें, तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी या टाइगर फोर्स के रुकन बनकर नहीं। वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगजेब ने कहा है कि जेल भरो तहरीक का मज़ाहिया तमाशा फ्लॉप हो चुका। तहरीक उस वक्त शुरू होगी जब तुम जराइम पर जेल जाओगे। आइन का तहफ़्फ़ुज़ तुम्हारा फर्ज था। जब तुमने आलमी साजिश के झूठ से सदर, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर से आइन शिकनी कराई। आइन शिकन, फॉरेन एजेंट, तोशा खाना चोर का कटहरे में न आना आइन और कानून का मजाक होगा। तुर्की शाम के ज़ल्ज़ले के बाद इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा लेने वालों के एजाज़ में तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, तुर्की शाम में हमारी सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स की खिदमत को आवाम ने सराहा। रेस्क्यू टीम्स ने दर्जनों अफराद को मलबे से निकाला। तुर्की के भाइयों बहनों के दिलों में जगह बनाई। पाक तुर्क दोस्ती की लाज रखी। पाकिस्तान अपने तुर्क भाइयों की हर मुमकिन मदद जारी रखेगा। कल शाम भी बहरी जहाज तुर्की और शाम के लिए सामान लेकर रवाना हुआ है। आर्मी चीफ का पाक फौज के इंजीनियर डिवीजन के हेडक्वार्टर का दौरा। ISPR के मुताबिक जनरल आसिम मुनीर को पाक आर्मी अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम की जानिब से तुर्की शाम के ज़ल्ज़ले से मुतासरा इलाकों में कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने रेस्क्यू टीम के अरकान से गुफ्तगू में टीम की पेशा वाराना महारत, ज़ल्ज़ले में बचाव की कोशिशों के दौरान काबिल तारीफ काम को सराहा। बिजली की तवील लोड शेडिंग के खिलाफ जमरूद स्टेशन पर मुजाहिरीन का धावा।
آفس کے شیشے توڑ دیے، گریڈ اسٹیشن کے سامنے پاک افغان شاہراہ کو ہر قسم کی آمد و رفت کے لیے بند کر دیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ دن بھر صرف چند لمحوں کے لیے بجلی میسر ہے۔ لاہور کی یوٹیلیٹی اسٹور سے سبسڈائز گھی غائب، صرف 2 دانے دستیاب، ایک شناختی کارڈ پر صرف 3 کلو چینی خریدی جا سکتی ہے۔ نواب شاہ کے علاقے محمود شاہ میں دلہا دلہن کا باراتیوں کے ساتھ مہنگائی کے خلاف احتجاج، سڑک پر آ کر نعرے لگائے۔ 25 جنوری کو ہونے والے احتجاج کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ کراچی میں مزید 2 نئے روٹ پر پیپلز پنک بس سروس کا آغاز، نارتھ کراچی سے انڈس ہسپتال، نمائش چورنگی سے کلاک ٹاور سی ویو روٹ پر پنک بسیں چلائی جا رہی ہیں۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل میمن کا کہنا ہے کہ پنک بس کو سکھر، لاڑکانہ اور ہر ضلع میں لے کر جائیں گے۔ اورنگی ٹاؤن کراچی کے نجی اسکول میں فائرنگ سے ایک طالبہ زخمی ہو گئی۔ زخمی طالبہ نے پولیس کو بیان میں بتایا کہ ساتھی طالب علم فضل اللہ اسکول بیگ کے اندر اسلحہ لایا تھا، کلاس میں دیگر دوستوں کو اسلحہ دکھایا، اچانک گولی چلی جو کمر میں لگی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ فضل اللہ کے خلاف اقدام قتل کی دفعہ کے تحت مقدمہ درج کیا جائے گا۔ ہاکی اور فٹ بال کے انٹرنیشنل مقابلوں میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والی کھلاڑی شاہدہ رضا اٹلی کشتی حادثے میں جاں بحق ہونے والوں میں شامل۔ شاہدہ بھی اس کشتی میں سوار تھی جو سمندر کی بے رحم موجوں کا شکار ہوئی۔ فٹ بال میں شاہدہ کے کوچ کا کہنا ہے کہ گھر والوں نے شاہدہ کی موت کی تصدیق کر دی۔ شاہدہ رضا بہتر روزگار کے لیے ملک سے باہر جانا چاہتی تھیں۔ لیبیا کے شہر بنغازی کے قریب بھی کشتی کا حادثہ ہوا۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ لیبیا کشتی حادثے میں 3 پاکستانیوں کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں۔ سب سے بڑی جمہوریت ہونے کے دعوے دار بھارت نے 2022 میں سب سے زیادہ مرتبہ انٹرنیٹ بند کیا۔ ایک امریکی ادارے کی رپورٹ کے مطابق بھارت نے 84 مرتبہ اپنے عوام کے لیے انٹرنیٹ بند کیا۔ مقبوضہ کشمیر میں سب سے زیادہ بار عوام کے لیے انٹرنیٹ بند کیا گیا۔ مودی حکومت مسلسل 5ویں سال انٹرنیٹ بند کرنے والوں کی فہرست میں پہلے نمبر پر ہے۔ یونان میں مسافر ٹرین سامنے سے آنے والی مال گاڑی سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں 36 افراد ہلاک، 66 زخمی ہو گئے۔ ٹرین کی 4 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، 2 میں آگ لگ گئی۔ واقعے کے بعد لاریسا شہر کے اسٹیشن مینیجر کو گرفتار کر لیا گیا۔ وزیر ٹرانسپورٹ نے وزارت سے استعفیٰ دے دیا۔ یونان میں 3 روزہ سوگ کا اعلان، ایک ہی ٹریک پر 2 ٹرینوں کے ہونے کی وجہ سامنے نہ آ سکی۔ دستور میں سطح سمندر سے 9300 فٹ بلند خوبصورت مقام رٹوں میں پاک آرمی کی جانب سے سرمائی سیاحت کو فروغ دینے کے حوالے سے اسنو فیسٹیول کا آغاز۔ خواتین سمیت شہریوں کی شرکت، برفباری کے دوران والی بال، رسہ کشی سمیت دیگر مقابلے۔ فیسٹیول میں علاقائی رقص سے بھی لہو گرمایا گیا۔ There is that curve. He thinks it's pad first. Is it pad first? Yeah, pad first, satisfied, no bat involved. You need to change your decision to out. You are on screen now. With that delivery, another one. He's appealed 3 times and Michael Goff agrees. Pick up. Not going to make it. It's a 3rd wicket already. PSL میں پشاور زلمی نے کراچی کنگز کو جیت کے لیے 198 رنز کا ہدف دیا ہے۔ محمد عامر نے پہلے ہی اوور میں محمد حارث اور بابر اعظم کی وکٹیں حاصل کی۔ 2 رنز پر 3 کھلاڑی آؤٹ ہونے کے بعد پشاور زلمی کا شاندار کم بیک۔ ایمرجنگ پلیئر حسیب اللہ نے 29 گیندوں پر 50 رن سکور کیے۔ ہدف کے تعاقب میں کراچی کنگز کی بیٹنگ جاری۔ کم بیک اچھے ہوا ہے اور میرا یہی ہوتا ہے کہ اپنی بیسٹ کرکٹ کھیلوں، وہ چاہے ڈومیسٹک ہو یا کلب کی کرکٹ ہو، اور PSL تو ایسا ایونٹ ہے جس میں آپ کافی ہائلائٹ ہوتے ہیں، تو میری یہ کوشش تھی کہ پرفارمنس کروں اور الحمدللہ اچھی ہو گئی۔
لاہور قلندرز کے کپتان شاہین شاہ افریدی کا کہنا ہے کہ پی ایس ایل جیسے ایونٹ میں کم بیک کے بعد الرٹ ہے، کوشش ہے پہلے اوور کی پرفارمنس برقرار رکھیں۔ قلندرز کے بیٹسمین سیم بلنگز کہتے ہیں شاہین افریدی، حارث رؤف، راشد خان، فخر زمان جیسے کھلاڑیوں کی ٹیم کا حصہ بننے پر اچھا لگ رہا ہے، پہلی مرتبہ پاکستان آئے ہیں، لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ معروف ادیب اور افسانہ نگار مستنصر حسین طارق کی 84ویں سالگرہ۔ مستنصر حسین طارق کے دوستوں نے ریس کورس پارک میں سالگرہ کا کیک کاٹا، گلدستہ بھی پیش کیا۔ خیبان الظالمہ دے وقت پاک ہی آپ جان بچا کے چلا جاؤں، خیبان کی کبھی مرزا جٹ کا پتر ہو کے ڈراکر نکلیا ہے۔ تیری محفل سے یہ دیوانہ چلا جائے گا، شمع جلتی رہے، شمع جلتی رہے، پروانہ چلا جائے گا۔ بالی ووڈ کے رانجھا اداکار اعجاز کی برسی نہ بھولے پرستار۔ اعجاز نے شاندار فلمی کیریئر کے دوران 150 سے زیادہ پنجابی فلموں میں کام کیا۔